अपोजिशन और सुप्रीम कोर्ट के रिमार्क्स की रोशनी में हमने आज का बुनियादी सवाल को छू रखा है पैनलिस्ट के सामने। आज के सुप्रीम कोर्ट के रिमार्क्स के बाद क्या नैब को बंद कर देना चाहिए या फिर सजा से पहले गिरफ्तारी के इख्तियारात को खत्म कर देना चाहिए? ओपन ऑप्शन है हमारे एनालिस्ट के पास और पैनल पर आज हमें ज्वाइन कर रहे हैं हसन निसार साहब, मजहर अब्बास साहब, मुनीब फारूक साहब, शहजाद इकबाल साहब और इरशाद भट्टी साहब भी हमारा साथ देंगे। शहजाद इकबाल साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज करते हैं। क्या लगता है आपको, क्या जो पहले हब्से बेजा में रखना, सजा से पहले, फैसले से पहले गिरफ्तारी करना, उसको खत्म करना चाहिए या फिर ऑल टुगेदर नैब को ही खत्म कर देना चाहिए? देखिए, एहतसाब का इदारा तो रहना चाहिए। पाकिस्तान जैसा मुल्क है जहाँ पे आपको पता है कि हर सतह पे करप्शन होती है और ये सिर्फ सियासतदानों की करप्शन नहीं है, हर लेवल पर है। ब्यूरोक्रेट्स तो अब तो आपको पता है कि कोई भी इदारा हो वहाँ पे आपको करप्शन के केस नजर आएंगे। तो करप्शन का इदारा तो होना चाहिए, लेकिन जो कानून है वो इस किस्म का होना चाहिए जिससे कोई सियासी पार्टी जो है उसको इंतकाम के लिए इस्तेमाल ना करे। जैसे कि इल्जाम लगता है कि मुशर्रफ ने ये नैब का इदारा बनाया इसीलिए था ताकि जो मुखालफिन है उनको टारगेट किया जा सके। तो अगर आज साहब ये कह रहे हैं या पीपल्स पार्टी मुतालबा कर रही है कि नैब को इस वर्डिक्ट के बाद खत्म कर देना चाहिए, तो मेरे ख्याल से उनको इंट्रोस्पेक्शन करने की जरूरत है कि जब उनके पास वक्त था तो क्यों नहीं किया। उन्होंने तो कोई अमेंडमेंट भी नहीं की इसमें। तो इसीलिए मेरा ख्याल है कि इदारा रहे, लेकिन आपने कानून को अमेंड तो जरूर करना है। इसमें तो बहुत सारी ऐसी बातें जो कि हम कह चुके हैं कि नहीं है, बेल का हक इसमें नहीं है। जैसे आपने खुद कहा कि किसी भी स्टेज पर, चाहे वो इंक्वायरी स्टेज हो, इन्वेस्टिगेशन का स्टेज हो या रेफरेंस का स्टेज हो, ये स्वाबदी नैब के पास है। जिसको गिरफ्तार करना चाहते हैं कर लेते हैं, जिसको नहीं करना चाहते नहीं करते। इसीलिए बहुत सारे केसेस जिसमें आपको गिरफ्तारियां नजर आएंगी वो इस वक्त या तो पीपल्स पार्टी की होंगी या PMLN की होंगी। इक्का दुक्का लोग हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कि रूलिंग पार्टी है, जिनके लोगों को गिरफ्तार किया गया है। इसीलिए इस तरीके से चाहता है नैब, वो इसको इस्तेमाल करता है। बज़ाहिर तो ये कहते हैं कि हम एक इंडिपेंडेंट इदारा है, लेकिन इस वक्त जो हालात हैं, अगर आप देखें किस पर कितने केसेस बने, किसकी कितनी गिरफ्तारियां हुई है, तो उससे ये वाज़ेह हो जाएगा कि ये इस वक्त एक आजाद हैसियत में तो नहीं ऑपरेट कर रहा है। तो इस कानून को आप जरूर बदलें। खासतौर पर ये जो अरेस्ट पावर्स हैं, ये जैसे कि सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट में लिखा हुआ है कि किसी का फ्रीडम या उस लिबर्टी को आप उससे डिप्राइव नहीं कर सकते। उससे आप खासतौर पर गैर जरूरी गिरफ्तारियों में मुझे जो एक इशू है ना, अब देखिए ये बड़ी जजमेंट को हम सब अप्रिशिएट भी कर रहे हैं क्योंकि एक प्रॉपर कहा जा सकता है ट्रू डेमोक्रेटिक उसमें लिखी गई है, फ्रेमवर्क में ये जजमेंट लिखी गई है। लेकिन फिर इसी तरह के हम दूसरे जजमेंट भी देखते हैं। मीर शकील रहमान साहब की आप लाहौर हाई कोर्ट की जजमेंट उठा के देख लें, वहां पर भी ये बड़ा वाज़ेह था कि गैर जरूरी तौर पर उनको अरेस्ट में रखा है। ना वो पब्लिक ऑफिस होल्डर थे, ना अगर वो बेल पे बाहर आ जाए तो रिकॉर्ड में टेम्पर कर सकते हैं क्योंकि वो किसी ओहदे पर फाइज नहीं है, ना ही वो किसी तरीके से केस को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। जो उनसे पूछना था, जो उन्होंने इन्फॉर्मेशन देनी थी या LDA से जो इन्फॉर्मेशन लेनी है, वो नैब को तस्लीम करता है कि हमने ले लिए, लेकिन फिर भी उनको बेल नहीं मिलती। तो अब ये जो है, मुझे ये इनकंसिस्टेंसी जो नजर आती है ना कि एक ही नैब है, उसकी गिरफ्तारी का मामला है, हाई कोर्ट किसी और तरीके से एक केस में उसको देखता है, सुप्रीम कोर्ट उसमें एक डिफरेंट तरीके से उस पर एक जजमेंट दे देता है। इस इनकंसिस्टेंसी से मुझे बड़ी परेशानी होती है और मेरे ख्याल से मुनीब मौजूद है, वो जरा बता दे क्यों ये है कि किसी गिरफ्तारी में उसको जस्टिफाई कर दिया जाता है, किसी में बेल दी जाती है तो उसको बड़े वाज़ेह अल्फाज में जस्टिफाई कर दिया जाता है। इस इनकंसिस्टेंसी के बारे में मुझे बड़ी परेशानी होती है। मुनीब, क्या लगता है आपको, जिस तरह से कहा जा रहा है कि नैब का इदारा ही खत्म कर दिया जाए, क्या ये ज्यादा वर्केबल सोल्यूशन है या ये ज़्यादा मौजू रहेगा कि कवानीन में कुछ तब्दीलियाँ, कुछ तरामीम करके उसको वर्केबल बनाया जाए और जो इतने ज़्यादा इख्तियारात हैं जिनके ऊपर सवाल उठता है उसको थोड़ा सा किया जाए ठीक? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, आम तौर पर जो बेल के फ़ैसले होते हैं यानी ज़मानतों के फ़ैसले होते हैं वो बड़े कोइंसाइड से होते हैं। अदालत ने सिर्फ देखना होता है और इसके अंदर भी अदालत ने ये लिखा है कि बेसिकली ये जो इख्तियार है अदालत के पास ज़मानत देने का, इसको ज़रा समझने की ज़रूरत है। और बड़े आसान अल्फाज में मैं समझा देता हूँ कि जो हम सीख पाए हैं अपने उस्तादों से, वो यही कि अदालत सिर्फ ये देखती है कि ज़मानत आपने उस सूरत में देनी है अगर आपने जो एक्यूज़ड है यानी जिसके ऊपर इल्ज़ाम है, अगर उसकी प्रेजेंस आप अदालत समझती है कि सिक्योर्ड है, वो फ़रार नहीं होगा और ट्रायल अटेंड करता रहेगा, तो फिर जेलें ठूसना, लोगों को कैद में रखने का कोई तुक नहीं बनता। ख़ास तौर पर जहाँ पर ये फाइनेंशियल क्राइम्स वगैरह इन्वॉल्व हों, जहाँ पर तफ्तीश भी मुकम्मल हो चुकी हो, कुछ सामने भी एज सच को मटीरियल इंक्रिमिनेटिंग ना हो, तो अदालतों को शौक़ नहीं होता कि वो लोगों को पाबंद सलासल रखें। अब यहाँ इस केस के अंदर जो फ़र्क है वो ये है कि अदालत ने, गो के ये अदालत की तरफ से ही, सुप्रीम कोर्ट की बहुत सी जजमेंट्स हैं जिसके ऊपर अदालत ने डिस्करेज किया हुआ है कि बेल के फ़ैसलों में मेरिट्स को नहीं देखना चाहिए, लेकिन
جب اتنی میں سمجھتا ہوں اتنی زیادہ بھدی پروسیکیوشن ہو اور اتنے برے طریقے سے کیس بنایا گیا ہو، یعنی کہ کیس کا کوئی سر پیر ہی نہ ہو، آپ نے کسی کو جو پرائم ایکیوزڈ ہیں آپ نے ان کو جوڑنا ہے کمپنی کے ساتھ، شروع سے لے کر آخر تک آپ ان کو جوڑ نہیں پاتے، پھر آپ ایک وٹنس ٹیوٹر کرتے ہیں، اس کو بھی قانون کے خلاف اس کو اپروور بناتے ہیں، جو پروسیجر اڈاپٹ کیا جاتا ہے اس کو وائلیٹ کرتے ہیں، احتساب عدالت کو بھی اپنے ساتھ ان کنائیونس ملا لیتے ہیں اور یہ سارا جو معاملہ ہے اس کو چلاتے ہیں۔ اس کا نیٹ ریزلٹ کیا نکلتا ہے؟ جب وہ معاملہ سپریم کورٹ کے سامنے جاتا ہے تو ظاہری بات ہے سپریم کورٹ ٹرائل کو ابھی سٹرائک ڈاؤن نہیں کر سکتی تھی، لیکن انہوں نے ایک قسم کا ٹرائل کو فارغ کر دیا ہے اس کیس کے اندر، جو کہ انہوں نے بتا دیا کہ انہوں نے کس کس سٹیج پر کون کون سی وائلیشنز کی ہیں نیب کے ادارے نے۔ اگر ان وائلیشنز کو دیکھا جائے، پروسیجر کی ہیں، وہ میکنزم کی ہیں اور ایک انٹینٹ ہے، اگر ان کو دیکھا جائے تو کوئی بھی پڑھنے والا اس ججمنٹ کو 87 پیجز اگر آپ پڑھیں تو اس کا انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ اس کا پورا جو اس ججمنٹ کا جو کانٹینٹ ہے وہ بائی اینڈ لارج سارا ہی آپریٹو پارٹ ہے، اس کے اندر اتنا سب کچھ دیا گیا ہے کہ اگر آپ اس کو پڑھیں گے تو واقعی ون کمز ٹو تھنک کہ یہ شاید ادارہ اتنا روگ ہو گیا ہے، allow me to say، اور اٹس marred with corruption and bad intent، اور یہاں پر پتہ نہیں کس قسم کی انٹرونشنز ہو رہی ہیں، ہوتی ہیں، اور یہ پریکٹس بن چکی ہے کہ اس ادارے کو بند ہی ہو جانا چاہیے۔ بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ، یہ میری سوچ ہو سکتی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ نیب اٹ سیلف از اے ڈین آف کرپشن، وہاں پر جو حالات رہے ہیں اور جو اس کا ہسٹری رہی ہے وہ استعمال ہوتا رہا ہے، اور عدالت نے بھی کہہ دیا وہ استعمال ہوتا ہے آرم ٹویسٹنگ کے لیے، پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے۔ اچھا منیب، لیٹ می پلے the devil's advocate here، لیٹ می پلے the devil's advocate here، کیونکہ سوال یہ بھی اٹھتا ہے، کہا جاتا ہے نیب کی جانب سے کہ وائٹ کالر کرائمز جب ہوتے ہیں تو ان میں پھر ہمارے پاس تفتیش کا کوئی ذریعہ نہیں ہے، ہم اسی طرح سے ان کو حراست میں لے کے تو پھر ان سے پوچھ تاچھ کر سکتے ہیں۔ دیکھیے یہ بڑا ہی فلمزی آرگومنٹ ہے کہ یہ ہمارے پاس، تو پھر آپ کیس بناتے کیوں ہیں اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ پروو نہیں کر سکتے؟ اگر آپ کے پاس، دیکھیے اصول کیا ہے، اصول یہ ہے کہ آپ نے کسی کو کے خلاف الزام ہے، آپ نے یہ انکوائری اور انویسٹیگیشن کی سٹیج میں فرق کیوں رکھا گیا ہے علینا؟ یہ اسی لیے رکھا جاتا ہے نا کہ آپ پہلے انکوائر کرتے ہیں، اس کو کال اپ نوٹس دیتے ہیں، بلاتے ہیں، اپنے پاس جو مٹیریل ہے اس کو دیکھتے ہیں، اس کے جواب سنتے ہیں، پھر آپ یہ دیکھتے ہیں، اور آپ پروسیکیوٹر کس بات کے ہوتے ہیں، آپ نیب کا ادارہ ہے کس لیے؟ آپ پہلے یہ دیکھتے ہیں کہ بھائی جو الزام ہے اور جو ہمارے سامنے شواہد ہیں، کیا ہم اس بندے کو اس کے خلاف کچھ پروو کر پائیں گے عدالت کے سامنے؟ اگر آپ نہیں کر سکتے تو پھر دو ہی صورتیں، اگر آپ یہ نیب نے بہت سے کیسز کلوز کرتے ہیں، کیا کہتے ہیں جو ایگزیکٹو بورڈ کے اجلاس پہ شواہد نہ ہونے کی بنا پر کیس کلوز کر دیا گیا، تو خواجہ سعد رفیق کے جو کیس ہے یا خواجہ سلمان رفیق صاحب کا، آپ یہ دیکھیں کہ نیب کو نہیں پتا تھا کہ ان کو ہم نہیں جوڑ پائیں گے پیراگون سٹی کی آپریشنل سائٹ سے یا اس کے آپریشن سے، ان کو پتا تھا۔ انہوں نے جب وٹنس بھی ٹیوٹر کیا 2 دفعہ، ایک دفعہ کرا کے پھر آپ نے اس کو وڈرا کر لیا کیونکہ اس نے جو بیان دیا وہ ان کے مطلب کا نہیں تھا، پھر اسے کوئرس کیا گیا، تو یہ نیب کو پتا ہوتا ہے۔ اب جب اگر یہ کام کرنا ہے کہ واقعی کسی کی دم مروڑنی ہے، کسی کا بازو مروڑنا ہے، کسی کو برو بیٹ کر کے کچھ کرانا ہے، کسی کی وفاداری تبدیل کرانی ہے، تو 100 بسم اللہ، یہ پریکٹس ڈھیٹوں کی طرح جاری رکھیے، جاری رہے گی، لیکن بڑی میجر اوور ہالنگ کی ضرورت ہے، انکلوڈنگ ابھی جو شہزاد بات کر رہے تھے، انکلوڈنگ دا لا اٹ سیلف، قانون میں بھی تبدیلی آنی چاہیے۔ یہ جو ڈریکونین لا سے کہا جاتا ہے وہ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ اس کے اندر کو بیل کا رائٹ ہی آپ نے ٹرائل کورٹ کو نہیں دیا ہوا، سیدھی بیل لے جانی پڑتی ہے، پہلے تو 90 دن کا ریمانڈ ہے، اس میں تو بیل ہوتی بھی نہیں ہے کسی کی۔ ٹھیک ہے، حسن نثار صاحب کو شامل گفتگو کرتے ہیں۔ جی حسن صاحب۔ نہیں، سب سے پہلے تو خواجہ سعد رفیق اور سلمان رفیق کو مبارک ہو، ایک بڑے جینوئن پولیٹیکل ورکر کی اولاد ہیں جن کو سرخرو ہوئے۔ بہرحال اچھا رہ گیا یہ نیب کو بند کرنا، تو یہ مجھے سچی بات ہے ذہنی معذوری یا ذہنی افلاس لگتا ہے۔ ڈینٹنگ پینٹنگ جہاں جہاں ضروری ہے، جہاں اس کے ڈینٹ ہیں وہ نکال لو، جہاں کو پینٹ اکھڑا ہوا ہے وہ پینٹ شینٹ کر لو، جو اب یہ بات کر رہے تھے منیب صاحب، اس ساری نشاندہیاں بہت ہو چکی ہیں، مختلف فورمز پہ ہو چکی ہیں، عدالت کی طرف سے ہو چکی ہیں، تو جب صورتحال تو سامنے ہے، بیٹھو کر لو اس کو ٹھیک۔ احتساب بہرحال زندگی تو نام ہی احتساب کا ہے، اللہ کے دربار میں بھی احتساب ہونا ہے، تو وہ بن کے کیا کرو گے؟
نام تبدیل کر لو گے کہ بلڈنگز ان کی آکشن کر دو گے, آپ کیا کرو گے؟ تو اسی کو ٹھیک ٹھوک کر لو. یہ ہمارا ایٹیچیوڈ ہے کہ جو چیز ہاتھ سے نکل جاتی ہے وہ بند کر دو, اس کو بیچ دو, اس کو بند کر دو, اس کو بیچ دو. پورا ملک نہیں مینج ہو رہا, پھر کیا کرو گے؟ وہ بھائی ٹھیک کرو اس کو, ظاہر ہے سیل پہ تو نہیں لگانا. بس جی, تقریر ختم. بھٹی صاحب, بلاول بھٹو زرداری صاحب نے استعفے کا مطالبہ کیا چیئرمین نیب سے. کہتے ہیں اگر یہ جو ضمانت کی تفصیلی فیصلہ پڑھنے کے بعد کوئی رسپیکٹ ہوتی, شرم ہوتی تو استعفیٰ دے چکے ہوتے اور نیب کا ادارہ بند ہو چکا ہوتا. یہ جو لفظ شرم ہے نا, اس کو اگر ہم مزید وسیع کریں تو بہت سارے استعفے آنے چاہیے, لیکن کوئی بھی نہیں دیتا چونکہ استعفیٰ. اس لیے میں نیب کے سوال پر ہی رہتا ہوں کہ سپریم کورٹ کا جو خواجہ برادران پر فیصلہ ہے وہ سر آنکھوں پر میڈم شیخ. نیب کی کمیاں کوتاہیاں اپنی جگہ میڈم شیخ. نیب کے اکراس دا بورڈ احتساب, بلا امتیاز احتساب, تحفظات اپنی جگہ میڈم شیخ. سوال یہ ہے کتنی ججمنٹس آ چکی میڈم شیخ, پچھلے 8-10 سالوں میں کتنی مرتبہ میری عدالتوں نے نیب کو ڈانٹا, فاتحہ پڑھی, کہا کہ مر گیا ہے, کہا کہ یہ تباہی پھیر رہا ہے, کہا کہ یہ انسانی حقوق کی وائلیشن کر رہا ہے, کہا کہ اس کی ساکھ مجروح ہو چکی ہے, کہا کہ اس کا نام مشکوک ہو چکا ہے, کہا کہ یہ احتساب کا عمل مشکوک ہو چکا ہے. مگر پھر ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے کیا کیا میری معزز عدالتوں نے؟ کوئی ایسا گائیڈ لائن کیوں نہیں دی؟ کوئی ایسی نیب کو ٹھیک کرنے کی کوشش کیوں نہیں کی؟ کوئی حسن نثار صاحب والا ڈینٹ پینٹ کے وہاں مستری ملتا ہے, وہاں سے مستری لا کے ڈینٹ کروا لو, وہاں سے پینٹ ملتا ہے, وہ پینٹ لا کے اس پہ پینٹ کر دو. جب اب آپ نے پرابلم یہ ہے میڈم شیخ کہ جب ارشاد بھٹی بولتا ہے نا, جب ارشاد بھٹی بولتا ہے تو آپ کو بہت سارے سوالات آ جاتے ہیں جو باقیوں کے درمیان بھولے رہتے ہیں. مجھے سب کے دوران سب کے دوران سوالات آ رہے ہوتے ہیں. نہیں میڈم شیخ, میں نے منیب سے بھی اتنے ہی سوال کیے. آپ نے منیب صاحب سے پوچھا تھا, منیب صاحب سے پوچھا یہ سوال کہ پہلے آپ نے نیب ختم کیا پھر نیب قوانین میں تبدیلی آپ تجویز کر رہے ہیں, تو یہ پہلے نیب ختم کیا ہے کہ تبدیلی کرنی؟ یہ آپ ان سے پوچھا نہیں, میرے غریب ارشاد بھٹی پہ سارا کچھ کر رہے ہیں. اچھا کتنی ججمنٹس آ چکی, کتنی ججمنٹس آ چکی, کتنی ججمنٹس آ چکی میڈم شیخ؟ این ڈی ایم اے پہ عدالت نے نوٹس لیا, پی آئی اے پہ عدالت نوٹس لے چکی ہے, کرونا پہ عدالت نے نوٹس لیا, ہسپتال, صحت, پانی, تعلیم, سب پہ عدالتیں نوٹس لیتی ہیں اور گائیڈ لائن دیتی ہیں. چلو ہم اس سے نکل آتے ہیں کہ یہ عدالت کا کام نہیں ہے, عدالت نے نہیں بتانا, تو اسی فیصلے میں اگر کوئی 2-4 جملے اور لکھ دیتے تو وہ بھی اچھا ہوتا. لیکن چلو اس سے بھی آگے. اب آ جائیں نیب سے تنگ, نیب سے الرجک, نیب کو شرم دلانے والے سیاستدانوں پر آ جائیں. اب اس پر پتہ ہے پیپلز پارٹی نے اپنے دور میں کیوں نیب اور نیب قوانین ٹھیک نہیں کیے؟ پتہ ہے مسلم لیگ نون نے اپنے دور میں کیوں نیب اور نیب قوانین ٹھیک نہیں کیے؟ اس وجہ سے کہ وقت اچھا تھا, سب کچھ میٹھا میٹھا تھا, اقتدار کی سنسن پر بیٹھے ہوئے تھے, شبھ کامنائیں صاف تھی, یہ سنگھٹن نہیں تھا, یہ جو چھتری امبریلا بارش ہم پہ برس رہی تھی یہ محفوظ تھے اس وجہ سے. اچھا وقت برا آیا. اچھا یہی زرداری صاحب تھے جو بلاول صاحب آج کہہ رہے ہیں, ان کے والد محترم پاپا جانی کیا کہتے تھے, نیب چیئرمین کی کیا مجال, کیا جرت کہ وہ کرے. اور پھر ڈپٹی ڈائریکٹر کے پاس پیش ہوئے عدالتوں میں, ڈپٹی ڈائریکٹر یہ برانچ والے جو ہوتے ہیں. اچھا جب یہ انہی پہ وقت برا آیا تو بولے نیب اور معیشت, زرداری صاحب بولے نیب اور معیشت ایک ساتھ نہیں چل سکتے. اچھا جب نواز شریف صاحب پہ وقت تھا تو یہ میثاق جمہوریت میں تھا کہ نیب کو ختم کرنا, بھول گئے. اقتدار آیا بھول گئے, کہا کرتے تھے پر کاٹنے ہیں, بھول گئے. لیکن جب برا وقت آیا تو کہنے لگے اب ہم نے تو بھگت لیا ہے نیب, باقی بھی بھگتیں, کیا کرنا ٹھیک کر کے. اللہ کی قدرت دیکھیں اس ملک میں, اللہ کی قدرت دیکھیں اس ملک میں کہ ملزمان کہہ رہے ہیں کہ جو ادارہ میری تفتیش کر رہا ہے وہ ختم کر دو. ملزمان کہہ رہے ہیں, بھاشن سنگھاشن پہ پارلیمنٹ میں باہر اندر, ختم کرو اس ادارے کو. یہ ہم سے سوال پوچھتا ہے, ہمارا تو لٹو پٹو پروگرام ڈسٹرب ہو جاتا ہے. آپ
ले आएं, यूरोप का नैब ले आएं, अमेरिका बरतानिया के जज ले आएं, नवाज शरीफ साहब के 3 रेफरेंस, हुदैबिया केस, टीटियों वाला केस, जाली अकाउंट्स, मनी लॉन्ड्रिंग 35 वॉल्यूम्स, ये लगा दें। इससे ज्यादा सजाएं ना हो तो मुझसे पूछ लीजिएगा, बाकी सारे केस छोड़ दें, मान लिया सारे जाली से, ये 4-5 केस जो मैंने गिनवाए हैं ये इनके आगे लगा दें। यूरोप का नैब, अमेरिका बरतानिया के जज, मान देख लेते हैं कैसे हो, ये सब बच जाए तो मुझे अच्छा छोड़ दें इसको। अब तहरीके इंसाफ, पता है इसका प्रॉब्लम क्या है? तहरीके इंसाफ में बात हो चुकी है कि नैब को खत्म कर दे, उन्होंने कहा कि खत्म कर दिया तो ये ट्विटर पे चल पड़ेगा, सोशल मीडिया पे चल पड़ेगा कि आपने तो इंसाफ का इदारा ही खत्म कर दिया। जैसे शहबाज शरीफ तो और जरदारी साहब ने मिसाके मईशत की दी, वो कि मिसाके मईशत कर लें, तो इस वो कर लिया कि ये एक NRO करना चाहते हैं। ऐसे इमरान खान भी अपने नैरेटिव का कैदी हो गया। तहरीके इंसाफ राजी है, मुस्लिम लीग नून राजी है, पीपल्स पार्टी राजी है, ताजर राजी हैं, ब्यूरोक्रेसी राजी हैं, CPAC पे नहीं, कश्मीर पे नहीं, नैब पर सब मुत्तफिक हैं कि इसे खत्म कर दें या कुछ करें। तो करते क्यों नहीं? किसने रोका है? एक नैब कमेटी बनी थी, उस पे उसकी संजीदगी देखिए, 2-4 इजलासों के अलावा इजलास को नहीं हुआ। करें ना कुछ, इदारे बेहतर करने के लिए कानून साजी करनी नहीं, रोते रहना है, रोंदू सियासत। इलेक्शन कमीशन को बेहतर नहीं करना, इलेक्शन हो जाने बाद में रोते रहना, लुट्टे गए, फुट्टे गए, उजड़ गए। नैब को बेहतर अपने दौर में नहीं करना, इदारों को बेहतर नहीं करना, बाद में रोते रहना। हमारी इज्जतों पे हाथ डालता है इंतकामी काले कवानीन वाला नैब, खुदा के लिए। अब इसके बाद नैब खत्म करें, FIA खत्म करें, इसके बाद इदारे खत्म करें, क्योंकि खत्म ही करना है ना, और उसके बाद मुल्क दे दें ठेके पर। मुझे और हसन निसार साहब को एथोपिया की दे दें शहरियत, हम वहां जाके आलू और गोंगलू लगाएंगे, ये सारे इधर फिर से लुटें, ये बिल्डिंगें बेचें और मौजें करें। करना इन्होंने कुछ भी नहीं है। ये हम आपने सवाल करने हैं, ये खड़े कर दिए ना भट्टियों ने, ये तो हसन साहब ही आपसे पूछेंगे। इन्होंने कुछ भी नहीं करना। ये कुछ करने के काबिल होते तो आज ये भी ना रो रहे होते, हम भी ना रो रहे होते। ठीक है, मैं जरा मजहर अब्बास साहब का पॉइंट ले लूं इसके ऊपर। मजहर साहब, हुकूमत कहती है, शिबली फराज साहब कहते हैं, ये जो बिलावल भुट्टो साहब का नारा है या पुकार है कि नैब को बंद करो, ये इसका मतलब ये है कि ये कह रहे हैं कि जी हमें आवाम को लूटने से ना रोको, कोई ना पूछे हमें। देखिए, मेरी तकलीफ सिर्फ ये है कि मैंने पिछले 40 सालों में एहतसाब के नाम पर हमेशा करप्ट लोगों को प्रोटेक्ट करते हुए देखा है। इस एहतसाब ने करप्शन में इजाफा किया। आप उठा लें, उन जब अक्टूबर 1977 में सबसे पहले ये एहतसाब का नारा लगा था कि पहले एहतसाब फिर इंतखाब, और उसके बाद से आप तारीख उठा लें, इस एहतसाब के अमल ने सिर्फ करप्ट सियासतदानों को, करप्ट ब्यूरोक्रेसी को, इन सब को प्रोटेक्शन दी है, इनको बेल आउट किया है, इनको बरी करवाया है, इनको सियासी इंजीनियरिंग का आला बनाया है। आप उठा लें, मैं वक्त नहीं है वरना मैं आपको जो है गिनवा सकता हूं कौन कौन बचा है इस एहतसाब से और किस किस ने बचाया है इस एहतसाब से। मैं बिल्कुल बिलावल भुट्टो की इस बात से एग्री नहीं करता। चीज़ यह है कि चेयरमैन नैब को इस्तीफा दे देना चाहिए, बिल्कुल दे देना चाहिए था, उसी वक्त दे देना चाहिए था जब उनकी वीडियो सामने आई थी और उसका लिंक वजीर आजम हाउस से जोड़ा गया था। उसके बाद तो उनका इखलाकी जवाब ही नहीं रहता था। लेकिन एहतसाबी इदारे को ख़त्म करने के लिए आप पहले कोई ऑल्टरनेट इदारे का रोड मैप तो दें। अपोजिशन और हुकूमत मिलके पहले कोई इदारे का रोड मैप तो बनाए, उसको डिस्कस करें। हमें भी पता चले कि वो नैब से बेहतर इदारा बनाने आप जा रहे हैं या नैब से बदतर इदारा बनाने जा रहे हैं। और फिर PMLN और पीपल्स पार्टी जब APC में बैठे तो मुश्तरका तौर पे माफ़ी मांगे कि उन्होंने जावेद इकबाल को नैब का चेयरमैन मुंतखब किया था और उससे पहले कमरुज़्ज़मान चौधरी को नैब का चेयरमैन मुकर्रर किया था। इस पे माफ़ी मांगे क्योंकि इन दोनों के इत्तेफाक राय से ही ये लोग बने हैं। इन दोनों के इत्तेफाक राय से ही इलेक्शन कमीशन तश्कील पाया है। इन दोनों के इत्तेफाक राय से ही नैब के कवानीन बनाए गए हैं।
تو یہ سب چیزیں تو یہ خود کرتے رہے ہیں. تو سب سے پہلے روڈ میپ آنا چاہیے. جب آپ کسی ادارے کو ختم کر رہے ہوتے ہیں یا اس کے ختم کرنے کا مطالبہ کرتے ہیں تو آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ ہے نئے ادارے کا روڈ میپ, اس کو سامنے رکھیں اور اس کی روشنی میں اس ادارے کو اس سے تبدیل کر دیں. لیکن محض یہ کہنا کہ جی نیب کو ختم کر دیا جائے, یہ بات بنتی نہیں ہے. اور اس لیے بھی نہیں بنتی ہے کیونکہ آپ کے پاس وقت, آپ نے یہ کام نہیں کیا. آج آپ یہ کام اس لیے کر رہے ہیں کہ آپ مشکل میں ہیں, تو اس لیے یہ کانٹرڈکشنز ہیں. تو سب سے پہلے مذاکرات کے لیے آپ اگر جس طرح گورنمنٹ بھی کہتی ہے وہ بھی انٹرسٹڈ ہیں, وہ اپنا ایک بتائیں, پلان بتائیں, ایک نیا آرڈیننس لے کر آئیں یا نئی دستاویز لے کر آئیں. اسی طرح اپوزیشن دے. جب تک آپ یہ نہیں کہہ سکتے آپ آج نیب ختم کر دیں, فرض کریں, پھر کیا ہوگا؟ کیا آپ نے اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹس کو کبھی بھی انڈیپینڈنٹ مضبوط بنایا ہے؟ اس صوبے میں تو اینٹی کرپشن کا افسر کرپشن میں گرفتار ہو جاتا ہے. تو آپ کہاں سے جو ہے بالکل کھلا چھوڑ دیا جائے, سب کو بالکل بلینکٹ جو ہے وہ ہو اور ہے. مجھے تو تکلیف اس بات کی ہوتی ہے جب بہت سے لوگ بری ہوتے ہیں جن کے بارے میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ وہ بری نہیں ہونے چاہیے. میں خواجہ سعد رفیق اور سلمان رفیق کو 1.5 سال رکھنے پر نیب کی مذمت کرتا ہوں, اور میں آج بھی سمجھتا ہوں کہ نیب فیس کو دیکھتی ہے, کیس کو نہیں دیکھتی. میں یہ ثابت کر سکتا ہوں کہ نیب فیس کو دیکھتی ہے, کیس کو نہیں دیکھ سکتی. میں یہ ثابت کر سکتا ہوں کہ ایسے کرپشن کے کیسز جن پر نیب نے کبھی نظر نہیں ڈالی, اس لیے کہ وہاں فیس بڑا اسٹرانگ تھا, اس فیس کی طرف وہ دیکھ نہیں سکتے تھے, اس لیے انہوں نے وہ کیس نہیں کھولا, اس لیے انہوں نے اس کیس پہ تحقیقات نہیں کی. تو میں نیب کے پورے اسٹرکچر سے اتفاق نہیں کرتا, لیکن جب آپ کسی کو ختم کرنے کا مطالبہ کرتے ہیں تو اس کا آلٹرنیٹ پہلے پیش کرتے ہیں, پھر ختم کرنے کا مطالبہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے.